अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूं अरूज फखर। मैं हूं एहसन अमीन राजा। इलाकाई बुलेटिन से सबसे पहले आपको बताएंगे वुमेन हैरेसमेंट के हवाले से कम्प्रीहेंसिव स्कूल में सेमिनार का इनेकाद किया गया। जिले भर से खवातीन असातिज़ा की शिरकत। तफसीलात के मुताबिक खवातीन को हरासा करने के खिलाफ एक अहम इकदाम के तहत DPO साहिवाल फैसल शहजाद ने मुअज़्ज़ज़ वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर मुख्तलिफ सरकारी और निजी स्कूलों के असातिज़ा को तफसीली ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग में पंजाब हुकूमत की जानिब से तालीमी इदारों और अवामी मकामात पर ख़वातीन को हरासा करने के मसले को रोकने और इससे निपटने के लिए किए गए इकदाम पर तवज्जो दी गई। अहम इकदाम में वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन और वुमेन सेफ्टी ऐप शामिल हैं, जो सूबे भर में ख़वातीन की हिफाजत और सिक्योरिटी को बढ़ाने में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। DPO साहिवाल फैसल शहजाद ने ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए जाने वाले इकदाम की अहमियत पर जोर दिया। और इस्लामाबाद थाना शहजाद टाउन की हदूद में केमिकल दूध की फरोख्त जारी है, कोई पूछने वाला नहीं। निजी चैनल के रिपोर्टर पर दौरान कवरेज हमला। रिपोर्ट कर रहे हैं खलील जंजुआ। थाना शहजाद टाउन का इलाका है और थाने के हम बाहर इस टाइम मौजूद हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी महमूद ख़ान मौजूद हैं, जिन पर अटैक किया है, हमला किया है, जो आपने दौरान कवरेज के ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे। आइए इनसे इस हवाले से बात करते हैं। पहले ही थाना शहजाद टाउन के अंदर स्ट्रीट क्राइम जो है मुकम्मल तौर पर पुलिस से कंट्रोल नहीं हो रहा है, और उसके बाद अभी केमिकल जो माफिया मुतहरिक है, आइए इस हवाले से बात करते हैं। ये सारा मामला कैसे हुआ? जी जनाब, क्या कहना चाहेंगे आप? बहुत शुक्रिया जंजुआ साहब। असल में मामला ये है कि आज एज तरफ से हम जब कवरेज के लिए गए हैं और केमिकल मिले दूध की काफ़ी सारी कंप्लेंट थी कि बच्चे बीमार हो रहे हैं, और इस हवाले से जब हम पहुँचे हैं, हमने 4-5 जगह जो है वो किया है, इस पर दुकानों को चेक किया है। चेक करने के बाद ये लास्ट दुकान है, आराई मिल्क शॉप है ये। और जब इसकी दुकान पर हम आए हैं तो हमने कहा कि आप ये दूध कहाँ से लाते हैं, ये इतने कितना रेट है। इस वजह से जब दस्तों कुर्बान हो गया, मेरा कैमरामैन को उन्होंने कैमरा छीनने की कोशिश की है और कैमरा छीना है, और उसके बाद लोगो छीना है। उसके बाद बंदे इकट्ठे हो गए हैं। मैं गिरबान से उन्होंने पकड़ कर मेरा जो है मतलब गिरबान से जो है वो कपड़े फाड़ने की कोशिश की है। इस तरह काफ़ी सारे बंदे इकट्ठे हुए हैं। तो मेन चीज़ है कि हम तो आवाम के लिए काम कर रहे हैं, ताकि आवाम को जो ये केमिकल मिला दूध पिलाते हैं उससे छुटकारा मिल जाए। यहाँ पर मैं एक बात कहता चलूँ कि ये फूड अथॉरिटी है, जो मैडम ताहिरा सिद्दीक हैं, आज उनको भी हमने काफ़ी कॉलें की हैं, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया है। मुतलका फूड अथॉरिटी मैडम ताहिरा जो है वो सरप्राइज़ विजिट तो वो कर रही हैं, और इस हवाले से बाद में दोबारा दुकानें ये ओपन हो जाती हैं। इस पर क्या कहना चाहेंगे आप? असल में मामला यही है कि लोगों ने हमें कंप्लेंट ये की है कि वो विज़िट करती हैं, लेकिन ये है कि वो सैंपल ले जाती हैं और फिर उसके बाद दुकान सील कर दूसरे दिन फिर खुली होती है। तो मेन चीज़ है, इसका मुकम्मल तदारक होना चाहिए, कोई ठोस मतलब कि इसके ऊपर सज़ा होनी चाहिए, ताकि ये दुकानें दोबारा ना खुल सकें। तो इसी हवाले से हमने मैडम तारा से मौका भी लेने की कोशिश की कि आप क्या मसला है कि ये आप, इस हवाले से मैडम तारा ने हमें कोई जवाब नहीं दिया, और कोई फ़ोन तक जो है वो उन्होंने आगे से काट दिया है। तो इस पर मैं कमिश्नर इस्लामाबाद और DC इस्लामाबाद को ये ख़ास तौर पर पैगाम देना चाहता हूँ कि अगर इस तरह अगर कोई फ़ोन ना उठाए या फ़ोन काटे या कोई मुकम्मल मालूमात ना दे, तो आज जो हमारे साथ वाक़या पेश आया, अगर मैडम तारा फ़ोन उठा लेती शायद ये वाक़या पेश ना आता। ये हमारे साथ इशफाक तनोली साहब मौजूद है। जी तनोली साहब, ये माफिया बहुत मुतहरिक है। रूरल एरिया के अंदर मुतअद्दिद बार इनकी दुकानें सील हुई हैं, सैंपल लिए गए, दोबारा ये ओपन हो जाती हैं। क्या मामला है? ये माफिया इतना मुतहरिक और इतना ही पावरफुल है? जी आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इस इशू पे बात की। मामला ये है कि ये शहर इक़्तिदार के अंदर जो मुज़र सेहत और केमिकल और मिलावट शुदा जो दूध है, इसे ज़ेर कातिल भी कहा जा सकता है। ये ख़ासकर इंसानी बॉडी के ऊपर बड़ा अटैक करता है, और इसकी बहुत सारी दुकानें यानी कि इस्लामाबाद के अंदर भरमार है इसकी, और लोग यहाँ पर चूँकि इदारे सुनते नहीं हैं, इनके ऊपर कार्रवाई नहीं करते, लिहाजा लोग दूध ख़रीदने पे मजबूर हैं। और दूसरी जो अहम बात ये है कि जो फूड अथॉरिटी जो मर्ज़ वजूद में अभी आई है, उन्होंने अपनी कारकर्दगी के हवाले से अगर देखा जाए तो उनकी कारकर्दगी सिर्फ कागज़ों तक है, और मैडम ताहिरा जो है, ताहिरा सिद्दीक जो है, वो जो डिप्टी डायरेक्टर हैं, उनकी कोई कारकर्दगी नहीं है अगर कर सकता। हालांकि उन्होंने यहाँ तक कहा है कि जो पुलिस है, पुलिस का जो महकमा है, ये भी हमारी जेब में होता है, जो आप जो मर्ज़ी करते रहें और जो है ना वो हम पर कार्रवाई नहीं करें। इसका जो इस्लामाबाद हैं, उनसे ये मेरी गुजारिश है
کہ یہ جو فوڈ اتھارٹی کی ڈپٹی ڈائریکٹر جو ہے طاہرہ صدیق، ان کو فوری طور پر عہدے سے ہٹایا جائے اور ان کی جگہ کوئی میل کو جو ہے نا وہ ڈائریکٹر بنایا جائے، اور تاکہ وہ یہاں پہ ان دکانوں کا وزٹ ہی کرے اور ان کو اس کمزور دفعات کے تحت نہیں، مضبوط دفعات کے تحت ان کو سیل کریں، تاکہ یہ دوبارہ جو ہے نا اپنی دکانیں کھول کے زہر نہ بیچ سکیں۔ عوام الناس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اس زہر ملے دودھ کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ ابھی کچھ دنوں پہلے فیز 4 میں ایک واقعہ ہوا ہے، جو وہاں پر فحاشی کیڑوں کی برمار ہوگی، عوام باہر نکلی اور انہوں نے اپنے زور بازو پر وہاں پر جو ہے وہ سارے جو ہے نا وہ کباخانے بند کروا دیے ہیں۔ تو میرا عوام سے یہی درخواست ہے کہ وہ اپنے بچوں کے حق کے لیے نکلیں اور زہر آلودہ یہ دودھ بیچنے والوں کا کلا کما کریں اور ان کا بائیکاٹ کریں اور انہیں کام نہ کرنے دیں، اور قانون کو اس قدر مجبور کر دیں کہ وہ حرکت میں آ کے ان کے خلاف کارروائی کریں۔ جی ناظرین، آپ نے سنا کہ قانون کو اس حد تک مجبور کیا جائے تاکہ یہ مافیا مکمل طور پر اپنی دکانیں بند کر کے کام ختم کرے۔ کیمرہ مین وکاس کھوکر کے ساتھ خلیل جنجوا، A1 ٹی وی، اسلام آباد۔ آگے بڑھتے ہوئے کچھ بات کریں گے نواب ولی محمد۔ ناظرین، کریم آباد شریف کی درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے بین الاقوامی سطح پر منائے جانے والے 37ویں جشن عید میلاد النبی کے جلسے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئی ہیں۔ کریم آباد شریف نواب ولی محمد شہر کی روڈ، رستے، گلیاں جھنڈے لگا کر سجائے گئے ہیں اور ہر طرف چراغاں کیا گیا ہے۔ 12 ربیع الاول کا چاند نظر آتے ہی روزانہ آقا لجپال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے ریلیاں نکالی جا رہی ہیں، ہر طرف چراغاں کیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں A1 ٹی وی کے سینئر نمائندے یوسف رن سے۔ بالکل ناظرین، آپ کو بتاتے چلوں درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے بین الاقوامی سطح پہ منانے جانے والا عید میلاد النبی کے سلسلے میں خوشیاں عروج پر پہنچ چکی ہیں۔ کریم آباد شریف نواب ولی محمد کے روڈ، رستے، گلیاں سجائی گئی ہیں، ہر طرف مرحبا یا مصطفیٰ کی گونج ہے، جبکہ درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے ہر روز ریلیاں نکالی جاتی ہیں، جبکہ درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے بین الاقوامی سطح پر منائے جانے والا عید میلاد النبی کا جلسہ 12 ربیع الاول کی رات ہوگا۔ اس مرکزی جشن میں دنیا اور مختلف ممالک سے اسکالرز، عالمز اور مختلف درگاہ کے سجادہ نشین شرکت کرتے ہیں۔ جبکہ آپ کو یہ بتاتا چلوں درگاہ فیض ہاشمی پر جیسے 12 ربیع الاول کا چاند نظر آیا ہے، جشن ہی جشن ہے، ہر طرف چراغاں کیا گیا ہے۔ بالکل ابھی بھی تیاریاں عروج پر پہنچ چکی ہیں اور سندھ کے اور دنیا کے مختلف شہروں سے عقیدت مندوں کا درگاہ فیض ہاشمی پر آنے کا سلسلہ جاری ہے، ہر طرف جشن ہے، جبکہ روڈ رستوں کو سجایا گیا ہے، ہر طرف ریلیاں نکالی جا رہی ہیں، درگاہ فیض ہاشمی کی جانب سے ہر طرف خوشیاں نظر آ رہی ہیں۔ جی اور سندھ ترقی پسند پارٹی کے مقامی کارکن اسکندر مکسی کے والد طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے۔ مرحوم کی نماز جنازہ اللہ بخش کچی آبادی میں ادا کی گئی، جس کے بعد سینکڑوں سوگواروں کی موجودگی میں قبول قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ان کی نماز جنازہ میں سیاسی و سماجی رہنماؤں، صحافیوں، علاقہ معززین، سندھ ترقی پسند پارٹی ضلع ویسٹ کے صدر رجب مکسی، سہراب گھوٹ ٹاؤن کے مقامی رہنما علی نواز شیخ، نبی بخش خاص خیلی، اعجاز چانڈیو اور دیگر نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اسکندر مکسی نے اپنے والد مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا اور سورہ فاتحہ پڑھنے کی درخواست کی۔ ناظرین، کچھ بات کریں گے سندھ کے مشہور اولیاء صوفی بزرگ مخدوم محمد اسماعیل کا 3 روزہ عرس مبارک اختتام پذیر ہوا ہے۔ کینگری کے شہر پریالو شریف میں حضرت سیدنا مخدوم محمد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کا 3 روزہ سالانہ 272واں عرس مبارک اختتام پذیر ہوا۔ تیسرے روز درگاہ مخدوم محمد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین پیر مخدوم ندیم احمد ہاشمی کی زیر صدارت سندھ کے مختلف درگاہوں کے سجادہ نشینوں اور عقیدت مندوں نے مل کر مزار پر چادر چڑھائی۔ پہلی نشست رحمۃ للعالمین کانفرنس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ پروگرام میں آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں نعتیں اور مخدوم محمد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ کی شان منقبت پڑھ کر دلوں کو منور کیا گیا، جبکہ نامور علماء کرام نے خصوصی خطاب کیا۔ اس موقع پر درگاہ کے 272 عرس مبارک کے سیونیئر کی تقریب رہنما کی گئی۔ اور ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق عوامی شکایات پر شہر میں لٹکتی ہوئی تاروں کا جائزہ لینے کے لیے موقع پر پہنچ گئے اور ایس ٹی او پر بھرمی کا اظہار کرتے ہوئے فوری طور پر برقی تاروں کو درست کرنے کی ہدایت کر دی۔ مزید کی اپڈیٹ ہیں، جان لیتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود نمائندہ A1 ٹی وی جنید احمدانی سے۔ جی جنید احمدانی، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔
جی بالکل، ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر مفاد عامہ کے منصوبوں کو جلد مکمل کیا جا رہا ہے اور عوامی شکایات پر بجلی کی لٹکتی ہوئی تاروں کو فوری طور پر درست کیا جائے گا اور عوامی شکایات پر شہر میں لٹکتی ہوئی تاروں کا جائزہ لینے کے لیے ڈپٹی کمشنر موقع پر پہنچ گئے۔ اس موقع پر انہوں نے ایس ڈی او میپ کو فوری طور پر برقی تاروں کو درست کرنے کی ہدایت کی تاکہ کسی بھی ناگہانی واقعے سے بچا جا سکے۔ علاوہ ازیں انہوں نے زیر تعمیر سرکلر روڈ اور آسنی روڈ کا معائنہ بھی کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ محمد عدیل، ایکسین ہائی وے اور دیگر متعلقہ افسران بھی موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ سڑک کے کام کو جلد مکمل کریں تاکہ لوگوں کی مشکلات میں کمی آئے اور آمد و رفت میں آسانی ہو۔ اس موقع پر ایکسین ہائی وے نے ڈپٹی کمشنر راجن پور شفقت اللہ مشتاق کو بریفنگ دی۔ جی کچھ بات کریں گے جتوئی تھانہ شہر سلطان کے نواحی علاقے موزے خان پور بانی ڈکیتی کی واردات، ڈاکو اسلحے کے زور پر امام مسجد سے موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے۔ تھانہ شہر سلطان کے نواحی علاقے موزے خان پور بانی میں بستی کھور کے قریب نامعلوم افراد نے اسلحے کے زور پر امام مسجد سے موٹر سائیکل چھین کر فرار ہو گئے۔ پولیس کو اطلاع ملتے ہی پولیس نے موقع پر پہنچ کر کارروائی شروع کر دی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ون ٹی وی۔